बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज का मुखातिब हुकूमत पंजाब के कारपरदाज हैं, वजीर आला हैं, गवर्नर पंजाब हैं और हुकूमत पंजाब की ब्यूरोक्रेसी है और हम मारूज़ खिदमत हैं मोहतरमुल मकाम इज़्ज़त निशान सालार पाकिस्तान की खिदमत में। गुजारिश ये है कि एक कुदरती सूरत हाल खित्ते कोसार में पैदा होती रही और माजी में हमारे बचपन, लड़कपन, जवानी, उम्र जो रफ्ता है उसके दौरान लैंड स्लाइडिंग का मुख्तलिफ इलाकों में सिलसिला जारी रहा। वजूहात को ख़त्म करना और साइंसी तर्ज अमल पर चीज़ों को मुमकिन करना, इस तर्ज पे सर्वे को करना और सर्वे के जरिया पेशबंदी करना, इस तरह के वाकयात की उसकी अहमियत अपनी जगह पे है। लेकिन हालिया जो लैंड स्लाइडिंग है, ढक मुस्याड़ी जिसे कोसर कॉलोनी के नाम से भी याद किया जाता है, जीका गली के निशेब की तरफ, उसमें लोग मुतासिर हुए हैं और ये सूरत हाल इंतहाई अफसोसनाक है। और सबसे पहले रब्बुल उला के हुजूर ये दुआ कि अल्लाह करीम अपने फजल एहसान और अपनी मेहरबानी से रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला पाक से हम गुनाहगारों के गुनाहों की बख्शिश फरमाए और वो सारी वजूहात जो इन कुदरती हादसात का सबब बन रही हैं उनसे हमको और हमारे इलाका को और अहले इस्लाम को, पाकिस्तान को, खित्ता कोसार को और बल्लाद इस्लामिया को महफूज और मामून रखे। जो नुकसानात हुए उसके ऊपर यकीनन बतौर मुसलमान के सबसे पहला फरीजा मुतासरा घरानों का भी और हम जो बहुत ज्यादा जाहिर है कि इस सूरत हाल में हमदर्दी रखते हैं अवामुन नास में से और जिन लोगों की जिम्मेदारियां गुनागू हैं उनके ऊपर पहला जिम्मा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन है। और अल्लाह ताला बेहतरीन मुसब्बिबुल अस्बाब है, आकमुल हाकिमीन है और मुनज़्ज़िलुल बरक़ात है और मुफ़त्तिहुल अब्वाब है। वो जब किसी बस्ती को अपने हुक्म से हम ज़ाहिरी वजूहात के ऊपर भी बात हमें करनी चाहिए और बहुत बात हुई है, लेकिन आकमुल हाकिमीन के हुक्म को पहले सामने रखा जाए और उसके बाद उन असबाब को और उन अलल को जो वजह बने। तो अल्लाह ताला वादहू ला शरीक ने ये इस बस्ती के लिए, हमारे इलाका के लिए ये हुक्म मुनासिब समझा और ये सूरत हाल पैदा हुई। अब आइए बहाली की तरफ। तो इस वक्त तक की जो सरगर्मियां बहाली की हैं वो अजर मिन शम्स हैं। टेंट्स लगे, सामान खुले आसमान तले देखे गए और मुख्तलिफ मोतबर लोगों ने इसके ऊपर बात भी की, दौरा भी किया और जो इंतजामी लोग थे उन्होंने भी अपनी जिम्मेदारियां निभाने के लिए अपने ताई कोशिश की। लेकिन अहम तरीन ये है कि ये एक बड़ा नुकसान है और ये इलाका और इसके बसने वाले वो ऐसे हैं कि जिनको हुकूक मलकियत अल्लाह ताला के फजल एहसान से अपने आबाओ अजदाद से लेकर तो मुख्तलिफ मकामात पर मौजूद हैं और उनके लिए इस वक्त जो जरूरत है वो ये है कि जिस तरह की बहाली का इंतजाम किया गया है अहले खैर को उसे देख लेना चाहिए। और एक तजवीज ये भी इस वक्त गर्दिश कर रही थी, हमारे बरादरी मुकर्रम मोइनुद्दीन अब्बासी साहब कह रहे थे कि जो होटल्स हैं और जो बड़े मालकान हैं और जिन्होंने इस खित्ता कोसार से बहुत से फवायद उठाए हैं दुनियावी और माली एतबार से, उनको भी आगे बढ़कर तो इस सिलसिला में काम में आना चाहिए। लेकिन असल जिम्मेदारी रियासत की है, चूंकि माँ जब उसका बच्चा बीमार होता है तो वही गले लगाती है, जब किसी शख्स का बाजू टूटता है तो उसके गले की तरफ आता है। जरूरत इस अमर की है कि कम अज कम 50 लाख रुपए फी घराना वो हुकूमत पंजाब और सालारी पाकिस्तान की खिदमत में मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो खुद इस सारी सूरत हाल को देखेंगे तो इंशाअल्लाह उल अजीज स्टेशन कमांडर साहब और जीओसी साहब और जो मकामी सिविल इंतजामिया है उसकी तरफ से भी मजीद जो कोशिशें मुमकिन है वो मुमकिन की जा सकेंगी। एक फंड कायम किया जा सकता है और डिप्टी कमिश्नर साहब अगर वो फंड कायम करते हैं या वो बाकायदा उसका ऐलान न भी करें तो अगर वो चूंकि लोगों की इज्जत नफ्स का मामला है और आबादी में लोग मौजूद जो हैं
ان کی ایک اپنی حیثیت ہے اور ان کی اپنی ایک پہچان ہے اور ان کا ایک اپنا سوشل سٹیٹس ایک مرتبہ ہے. تو اگر اپنے طور پہ جو اہل خیر مختلف کے بارے میں سروے رپورٹ ہوتی ہے، یقیناً ایجنسیز کے پاس، اداروں کے پاس، ذیلی حکومت کے پاس معلومات ہوتی ہیں، تو آگے بڑھ کر تو اس سلسلہ میں اپنے طور پہ اعلانیہ یا غیر اعلانیہ طور پہ بھی حکومتی وسائل کے علاوہ وسائل جمع بھی کیے جا سکتے ہیں، اور ان میں جو میرٹ ہے اس کے مطابق اہتمام اور انتظام میں آگے بڑھا جا سکتا ہے. ہماری دلی ہمدردی، دکھ، افسوس اپنے ان سارے گھرانوں کے ساتھ ہے کہ جو اس لینڈ سلائڈ سے متاثر ہوئے ہیں، اور یقیناً آگے چل کر تو اس کی ضرورت ہوگی کہ ہم جو بلاسٹ ہے پتھروں کا، اور جو زیر زمین صورتحال ہے، اور جو زمین بردگی کی ایک کیفیت ہے، اور جو ہم نے شجرکاری کو کے اوپر توجہ جتنی دی ہے تو اسے کس طرح بڑھا سکتے ہیں. لیکن اس میں ہمیں ضرورت ہے کہ سفیدہ جیسی بیماری جو سارا پانی زمین کا وہ فضا میں اڑا دیتی ہے، تو اس کے بجائے ہم زیادہ سے زیادہ علاقہ میں، خطہ کوثار میں، ملک عزیز میں، اور جہاں پہاڑی بیلٹ ہیں وہاں پہ زیادہ سے زیادہ شجرکاری کریں، نجی طور پہ بھی کریں، آرگنائزیشنل سطح پہ بھی کریں، مقامی حکومت کی سطح پہ بھی کریں. تو ہم جتنی شجرکاری کریں گے اور جتنی یہ جو ہم پتھر نکالتے ہیں زمین سے، تو اس سے ہم جتنا کم وہ کریں گے، اس کو سلسلہ میں ڈالیں گے، اتنا اس کا زمین کے اوپر بوجھ کم ہوگا انشاءاللہ العزیز. اور اسی طرح اگر آپ یہ کہیں کہ جو ہم بلند اور بانگ عمارتیں تعمیر کر رہے ہیں، تو اس کے بجائے اگر ہم ہلکے پھلکے اور لکڑ تو اب اس درجہ پہ ممکن نہیں ہے، لیکن کم وزن اور ہلکے پھلکے گھر بنائیں گے، اور اپنے گھروں کو ہم اپنی ضرورت کی جو محدود سی ذرائع ہیں، ضرورتیں ہیں، اور اس کو فرنش کرنے کے اعتبار سے بھی تو اس حد تک رکھیں گے، تو انشاءاللہ العزیز فردر آگے چل کر تو اس طرح کی صورتحال میں ہمارے لیے مددگار ہوگا. آپ سب کیا کر سکتے ہیں سننے والے سامعین و سامعات؟ آپ اگر اپنی بات کو مثبت انداز میں، اگر ہم سے کوئی مثبت بات ہو سکی ہے اور آپ کو پسند خاطر ہو، تو اس کو یا مثبت بات کو جتنا آپ آگے بڑھائیں گے تو یقیناً وہ سارے ادارے اور ریاستی ادارے اور حکومت پنجاب، وفاقی حکومت اور سالار پاکستان کی توجہ ہمیں حاصل ہوگی، اور ہم ٹی وی ٹاک شوز کے اوپر بھی جو خبریں چلتی ہیں ان کے حوالے سے بھی، اور صحافت کے اعتبار سے بھی جس حد تک ممکن ہو، جب ہم ان چیزوں کو تجاویز کی طرف لے کر آگے بڑھیں گے اور بحالی کے لیے امکانات کی طرف لے کر آگے بڑھیں گے، تو یقیناً وہ متاثرین کے لیے سود مند ہوگا. آئیے مثبت بات کریں، آئیے متاثرین کی بحالی کی بات کریں، آئیے اللہ رب العزت عز و جل جل شانہ و اتم برہانہ وعز شانہ کی بارگاہ میں اجتماعی طور پہ بھی اور انفرادی طور پہ بھی توبہ بجا لائیں، اور اس کے ذریعہ قدرتی آفات سے حفاظت کی دعا کریں. اور اگر ایسی صورتحال ہو تو جو مسلم معاشرے کا باہمی ربط اور تعلق ہے اس کی طرف آگے بڑھیں، اور آگے بڑھ کر دوسروں کی بحالی کے لیے کردار ادا کریں، خواہ وہ بات کرنے سے ہو، خواہ وہ جا کر کسی درجہ کے اوپر سامان اٹھوا دینے یا مددگار ہونے کی ہاتھوں سے، بازوؤں سے، جان سے، طاقت سے ہو، یا مالی اعتبار سے ہو، اور حکومتوں کے کرنے کے کام بہرحال حکومتوں اور ریاستوں کے کرنے کے ہیں. تو ہم اگر اس ساری کیفیات سے اپنے آپ کو گزاریں گے، مثبت انداز اختیار کریں گے، یقیناً جہاں تنقید کی ضرورت ہے وہاں تنقید ہونی چاہیے، لیکن اگر اس انداز میں ہم آگے بڑھیں گے تو ہم پوری سوسائٹی، پورا کوسار اور ارد گرد کے قرب و جوار کے لوگ، بالخصوص یونین کونسل مساڑی خود، اگر ہم اس کے اوپر یقیناً آپ کا بہت مثبت کردار ہے. ہم نے کل سے لے کے آج تک اس بات کو مہمانداری کے باوجود جہاں تک ہم سوشل میڈیا دیکھ سکے اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے بہت مہربانی کی ہے اور بڑا مثبت انداز اپنائے. تو آئیے جہاں پہ یہ گفتگو کہیں سننے کو ملی کہ ٹٹو بٹو چٹو یہ وہ اس طرح کے الفاظ اور اس طرح کی شاعری اور ادب، جہاں یہ سننے کو ملا وہاں پہ آئیے یہ سنتے ہیں اور سناتے ہیں کہ یا رب ہمیں معاف فرما، یا رب ہمیں طاقت عطا فرما، یا رب ہمیں اپنے بھائیوں اور اپنے عزیز و اقارب اور اپنی معاشرت کے ساتھ مددگار ہونے کی توفیق اور ہمت عطا فرما.
ریاستی اداروں، ضلعی حکومت، صوبائی حکومت، وفاقی حکومت کی توجہ کے لیے ہمیں مؤثر بات اور مؤثر حکمت عملی اور مؤثر جو طرز عمل ہے وہ اپنانے کی ہمت، توفیق اور طاقت عطا فرما، اور ہمیں خود کو اتنی طاقت عطا فرما کہ ہم انفرادی طور پہ، اجتماعی طور پہ اس طرح کی صورتحال میں ایک مثبت کردار ادا کرنے سے کے قابل ہو سکیں۔ بہت کچھ اس عنوان پہ کہنے کی ضرورت ہے، بہت سے خیالات اور جذبات امڈے چلے آ رہے ہیں، لیکن کم کہے کو زیادہ جانیے کا۔ آئیے ہم سب مل کر، سامعین و سامعات، ایک دوسرے کے لیے مددگار ہوں اور متاثرین کے لیے ہم زیادہ سے زیادہ مثبت رویے کو آگے بڑھا کر ان کے لیے مددگار ثابت ہو سکیں۔ رب العالمین ہماری آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ عطا فرمائے اور غیبی مدد ہماری پوری معاشرت کا نصیبہ فرمائے۔